अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। दोस्तों, आज के वीडियो में हम जानने जा रहे हैं बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी। हज के दौरान ये गलतियां ना करें, नहीं तो आपका सारा पैसा बेकार चला जाएगा। तो हज के दौरान आपको क्या गलती नहीं करना है और किन बातों का ध्यान रखना है, पूरी जानकारी जानने के लिए इस वीडियो में बने रहिए। दोस्तों, इस्लाम के 5 महत्वपूर्ण स्तंभ हैं, उन्हीं में से एक हज है। इस्लाम के ये 5 महत्वपूर्ण स्तंभ कौन कौन से हैं, जान लेते हैं। नंबर 1 है तौहीद, यानी एक खुदा की गवाही देना और पैगंबर मोहम्मद साहब और उसके रसूल पर यकीन रखना। नंबर 2 नमाज कायम करना, यानी दिन में 5 बार खुदा को याद करना। नंबर 3 ज़कात अदा करना, अर्थात अपनी सेविंग में से साल के पूरा होने पर 2.5% धन गरीबों, मिस्कीनों, बेवाओं, यतीम बच्चों, मुसाफिरों, कर्जदारों, परेशान हाल लोगों की मदद करना। नंबर 4 रमज़ान के रोज़े रखना, यदि वह बीमार नहीं है और वह रोज़ा रखने के लायक है तो वह रमज़ान के रोज़े ज़रूर रखे। नंबर 5 है हज। इस्लाम के महत्वपूर्ण स्तंभों में से सबसे अंत में आता है हज। हज अरबी भाषा का शब्द है जिसका शाब्दिक अर्थ है यात्रा का इरादा करना। हज एक सालाना तीर्थ यात्रा है जो सभी मुसलमानों पर पूरे जीवन में कुछ शर्तों के साथ एक बार फर्ज है। अब सवाल ये उठता है कि किन लोगों पर हज करना फर्ज है और हज करने के लिए क्या शर्तें हैं। तो दोस्तों, जान लेते हैं। इस्लाम में हज ऐसे लोगों पर फर्ज किया गया है जो इस सफ़र का खर्च और दौरान हज का खर्च उठा सकें। वह किसी का कर्जदार ना हो या उनके यहाँ कोई ऐसी मजबूरी जिसकी वजह से उस काम का करना ज़रूरी है। इसके अलावा दूसरी शर्तें हैं कि वह मुस्लिम हो, अक्लमंद हो, बालिग हो, आज़ाद हो, यानी किसी का गुलाम ना हो। ऐसे लोगों पर जीवन काल में एक बार हज वाजिब है। ऐसा काम जिसको करना ज़रूरी है उसे वाजिब कहते हैं। औरतों के लिए उसके साथ महरम, यानी बाप, भाई या इस्लामिक मान्यताओं के अनुसार जिनसे निकाह नहीं हो सकता या उनका शौहर का होना हज पर जाने के लिए लाजमी है। यदि उनके साथ इनमें से कोई नहीं है तो वह हज पर नहीं जा सकती। हज का मकसद बुरे कर्मों की खुदा से माफ़ी मांगना और आगे की ज़िंदगी में बुरे कामों से दूर रहना, साथ ही खुदा से प्राप्त नेमतों का शुक्रिया अदा करना और पूरी मानवता के लिए सुख, समृद्धि, शांति की प्रार्थना करना। इस दौरान पूरी दुनिया से मुसलमान हज के लिए सभी तरह के भेदों से ऊपर उठकर एक जगह इकट्ठे होकर खुदा की इबादत करते हैं और अपने गुनाहों की मुआफ़ी के लिए प्रार्थना करते हैं। हज के लिए पूरी दुनिया से हर साल सऊदी अरब के पवित्र शहर मक्का में लोग आते हैं। हज पूरी दुनिया में सबसे बड़े सालाना धार्मिक आयोजनों में से एक है। दौरान हज किसी भी अनहोनी से बचने के लिए वहां की सरकार कड़ी सुरक्षा और बहुत ही सुनियोजित ढंग से ज़ायरीनों को रस्मों की अदायगी करवाती है, जहां ज़ायरीन पूरी श्रद्धा के साथ पूरे सुरक्षा में खुदा की इबादत करते हैं। हज की रस्में साल में एक बार अदा की जाती हैं। हज साल में सिर्फ एक ही बार हो सकता है, वो भी उसका एक मुकर्रर वक्त है ज़िलहज्जा के महीने में। 8वीं ज़िलहज्जा से 12वीं ज़िलहज्जा तक हज किया जाता है। माना जाता है कि हज की शुरुआत पैगंबर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के ज़माने से हुई थी। पैगंबर इब्राहीम अलैहिस्सलाम को खुदा के द्वारा नबी बनाए जाने से पहले मक्का के लोग गलत कामों को करने में लगे थे। खुदा ने पैगंबर इब्राहीम की परीक्षा लेने के लिए उनको अपनी पत्नी हज़रत हाजरा और दूध मुँह बच्चे इस्माइल को पुराने मक्का के वीरान रेगिस्तान में अकेला छोड़ने का आदेश दिया। इस दौरान रेगिस्तान में प्यास से निढाल बच्चे इस्माइल को पानी पिलाने के लिए पानी की तलाश में हज़रत हाजरा ने 2 पहाड़ियों सफ़ा और मरवा के बीच 7 चक्कर लगाए थे और जब वापस आकर देखा तो बच्चे की एड़ियों के रगड़ने से उस जगह पर पानी का चश्मा बहने लगा था। पानी को फैलने से रोकने के लिए हज़रत हाजरा ने जमजम शब्द का इस्तेमाल किया था, जिससे पानी वहीं पर ठहर गया था। उन्हीं दिनों से ये कुआं आबे जमजम के नाम से जाना जाता है, जो मक्का के मस्जिद हराम में मौजूद है। हज की रस्मों की अदायगी सिर्फ ज़िलहज्जा के महीने में ही हो सकती है। अन्य दिनों में मक्का और मदीना की जाने वाली ज़ियारत को उम्रा कहते हैं। हज की अदायगी साल के एक निश्चित तारीखों को ही होती है, जबकि उम्रा पूरे साल में कभी भी किया जा सकता है। तो दोस्तों, हज से पहले आपको ये काम करना ज़रूरी होता है। हज जाने से पहले आपको ये काम को बहुत ज़रूरी करना चाहिए
اور اس کام کو چھوڑنے کی غلطیاں بالکل بھی نہیں کرنا چاہیے۔ وہ کام کون کون سے ہیں جان لیجئے۔ نمبر 1 ہے حج کی نیت کرنا۔ یدی آپ گھر سے چلیں تو حج کی نیت سے ہی چلیں، کسی اور نیت سے یا کسی اور ارادے سے سعودی عرب میں آپ حج کرنے کے لیے جائیں تو کسی اور نیت سے نہ جائیں، صرف آپ کو اللہ کی راہ میں حج کرنے کی نیت سے ہی جانا ہے۔ اور دوسرا، والدین کو راضی کریں۔ یدی آپ کے والدین ناراض ہیں تو ان کو یعنی اپنے ماں باپ کو راضی کر کے ہی جائیں۔ یدی آپ کے والدین آپ کو حج کرنے سے منع کر رہے ہیں یا انہیں آپ کی ضرورت ہے تو آپ حج کرنے نہ جائیں، بلکہ اپنے والدین کی گھر پر ہی دیکھ ریکھ کریں۔ اور حج آپ ادا کرنے نہیں جا سکتے جب تک آپ کے والدین کی اجازت نہ ہو، اس لیے آپ اپنے والدین کو راضی کر کے ہی حج کرنے کے لیے جائیں۔ اور توبہ استغفار کریں۔ یدی آپ سے کوئی گناہ ہو گئے ہیں تو ان کی آپ توبہ کریں، استغفار کریں۔ نمبر 4، اللہ کے حقوق کو ادا کریں۔ آپ حج کرنے جا رہے ہیں، آپ کو نماز، روزہ، زکوٰۃ ادا کرنا ہے۔ یدی آپ کی نمازیں چھوٹ چکی ہیں تو آپ ان کو معافی مانگیں، اللہ تعالیٰ سے اس کی استغفار کرتے رہیں۔ آئندہ کسی بھی طرح آپ یہ نہیں چھوڑیں گے، اس کا وعدہ کریں اور غریبوں کو صدقہ دے کر کے جائیں۔ نمبر 5 پر آپ گلے شکوے مٹا کر کے جائیں، یعنی آپ کی کسی سے لڑائی یا کسی سے برائی ہے تو وہ گلے شکوے آپ مٹائیں، اس کے بعد ہی حج پر جائیں۔ تو دوستو، امید کرتا ہوں آپ کو یہ جانکاری پسند آئی ہوگی اور آپ سمجھ ہی گئے ہوں گے کہ کس طرح سے آپ کو حج کرنا ہے اور کن غلطیوں سے بچنا ہے۔ دوستو، آپ کو ویڈیو پسند آیا ہے تو اسے لائک اور چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہم سبھی کو حج کی توفیق عطا فرمائے۔ کمنٹ سیکشن میں آمین ضرور لکھیں۔ جب آپ مدینہ منورہ کی حاضری کے لیے جائیں تو راستے میں اس قدر کثرت سے درود شریف پڑھتے رہو کہ ذکر درود شریف میں غرق ہو جاؤ، اور جس قدر مدینہ طیبہ قریب آتا جائے اور زیادہ ذوق شوق بلکہ وجد میں جھوم جھوم کر درود و سلام والہانہ جوش و خروش کے ساتھ پڑھو۔ جب شہر اقدس مدینہ منورہ میں پہنچو تو جلال و جمال محبوب کے تصور میں غرق ہو جاؤ، اور دروازے شہر میں داخل ہوتے وقت پہلے داہنا قدم رکھو۔ پھر آپ اپنے ٹھہرنے کی جگہ پر پہنچیں، غسل و وضو اور تمام ضروریات سے فارغ ہو کر ادب و احترام کے ساتھ متوجہ ہوں اور روتے ہوئے مسجد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دروازے پر صلاۃ و سلام عرض کر کے تھوڑا ٹھہرو، گویا تم سرکار سے حاضری کی اجازت طلب کر رہے ہو۔ پھر بسم اللہ پڑھ کر پہلے داہنا پاؤں رکھ کر سراپا ادب بن کر داخل ہوں اور محبوب کے خیال و تصور میں ڈوب جاؤ۔ اب انتہائی ادب و احترام کے ساتھ مزار پر انوار کو منہ کر کے کھڑے ہو جائیں اور نہایت ہی ادب و وقار کے ساتھ با آواز درد انگیز آواز سے صلاۃ و سلام عرض کریں۔ یہ حاضریاں مقبولیت دعا کے مقامات ہیں، لہٰذا خوب دعائیں مانگو۔ پھر ممبر شریف کے پاس دعا کرو اور ستون ابو لبابہ و ستون حنانہ کے پاس 2 رکعت پڑھ کر دعاؤں میں مشغول رہو۔ یہاں کی حاضری میں 1 منٹ بھی ضائع نہ کرو۔ تلاوت و درود شریف و سلام اور نوافل میں ہم تن مصروف رہو۔ مدینہ منورہ اور مکہ مکرمہ میں کم از کم ایک روزہ بھی رکھ لو تو تمہاری خوش نصیبی کا کیا کہنا۔ پنجگانہ نمازوں کے بعد سلام کے لیے حاضر ہوں۔ ہر نماز مسجد نبوی میں ادا کرو۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ جو شخص میری مسجد میں 40 نمازیں پڑھے اس کے لیے دوزخ اور نفاق سے آزادیاں لکھی جائیں گی۔ قبرستان جنت البقیع کی زیارت سنت ہے۔ روضہ منورہ کی زیارت کر کے وہاں جائیں، خصوصاً جمعہ کے دن۔ اس قبرستان میں 10,000 صحابہ کرام رضی اللہ عنہ آرام فرما ہیں، اور تابعین و تبع تابعین و اولیاء علماء صالحہ کی گنتی کا کوئی شمار ہی نہیں کر سکتا۔ قباء شریف کی زیارت کرے اور مسجد قباء میں 2 رکعت نماز پڑھے۔ حدیث شریف میں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مسجد قباء میں نماز عمرہ کی مثل ہے۔ جب مدینہ منورہ سے واپسی کا ارادہ ہو تو مسجد نبوی شریف میں جا کر حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے مصلی پر یا اس کے قریب جہاں جگہ ملے 2 رکعت نفل نماز پڑھیں۔ اس کے بعد سنہری جالی کے سامنے مواجہ اقدس میں حاضر ہو کر گریہ وزاری میں ڈوب کر درد و غم کے ساتھ صلاۃ و سلام عرض کریں۔ پھر دونوں جہان کی بھلائی، حج و زیارت کی مقبولیت اور حصول شفاعت کے سعادت اور خاتمہ بالخیر کے لیے خوب گڑ گڑا کر اور روتے ہوئے دعائیں مانگیں، اور خاص کر یہ بھی دعا کریں
کہ حاضری کا یہ آخری موقع نہ ہو بلکہ خداوند قدوس اس مقدس دربار کی حاضری بار بار نصیب فرمائے۔ اپنے ساتھ والدین اور رشتہ داروں، عزیزوں اور دوستوں اور بزرگوں اور بچوں کے لیے بھی دعا مانگیں۔ اس کے بعد روضہ منور کی طرف دیکھتے ہوئے اور جدائی کے رنج و غم میں آنسو بہاتے ہوئے مسجد نبوی شریف سے پہلے بایاں پاؤں نکالیں اور جہاں تک گنبد خضرا نظر آئے بار بار حسرت بھری نگاہوں سے اس کا دیدار کرتے رہیں۔ تو دوستو اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اس ویڈیو کو لائک کریں اور کمنٹ سیکشن میں لکھ کر بتائیں کہ ویڈیو آپ کو کیسا لگا۔